والصلاة والسلام على حبيبنا محمد المصطفى المختار صاحب التاج والمعراج وصاحب العزة والوقار، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله مولانا العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محبوبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. حضرات علماء کرام، میرے پیارے دوستوں، بزرگوں اور بھائیوں، آج کی یہ مبارک سالانہ محفل جس کا عنوان اعمال صالحہ ہے، رب العالمین نے ہم ناچیز بندوں کو اس بابرکت محفل میں حاضری کی سعادت عطا فرمائی. رب العالمین ہم سب کو اس محفل کی برکتوں اور رحمتوں سے ہمارے قلوب کو منور فرمائے. عزیزان گرامی، جن نوجوان ساتھیوں نے اس محفل کو بڑی محنت سے سجایا ہے، رب العالمین ان کے علم میں، عمل میں، عزت میں، روزی میں برکتیں عطا فرمائے. رب العالمین کے مقدس کلام سے جو الفاظ اس فقیر نے تلاوت کیے، ان قرآن حکیم کے مبارک الفاظ میں اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا: وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات. اللہ رب العالمین نے وعدہ کیا ہے ان لوگوں سے جو ایمان اور اعمال صالحہ کرتے ہیں. منہم مغفرۃ واجرا عظیما. ان کے لیے مغفرت ہے، گناہوں کی معافی ہے، اور ان خوش نصیبوں کے لیے بڑے اجر اور بڑے انعام ہیں. عزیزان گرامی، رب ذوالجلال نے قرآن پاک کے ان الفاظ مبارکہ کے اندر اپنے بندوں سے وعدہ فرمایا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات کو؟ ذرا توجہ فرمائیں. رب العالمین نے اپنے بندوں سے وعدہ فرمایا کہ میرے بندو، تم دو کام کرو اور دو باتوں کا میں تم سے وعدہ کرتا ہوں. دو کام بندے کی طرف سے اور دو کام، دو انعام رب العالمین کی جانب سے. تم دو کام یہ کرو، ایمان لاؤ اور اعمال صالحہ کرو.
ईमान लाओ, ईमान लाने के बाद तुम सालिह आमाल करो, मैं तुमसे वादा करता हूं कि तुम्हारे गुनाहों को माफ कर दूंगा, तुम्हारी खताओं को दरगुजर कर दूंगा और तुम्हें बड़े इनाम, बड़े इकराम से नवाज दूंगा। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह। दो काम बंदे के जिम्मे, एक ईमान लाना, दूसरा आमाल सालिहा करना। अल्हम्दुलिल्लाह कोटली के लोगों, हम मुसलमान के घर में पैदा हुए। ये रब का शुक्र है कि उस रब करीम ने हमें मुसलमानों के घर में पैदा किया, हमारा नाम मुसलमानों वाला रखा गया। जब पैदा हुए तो हमारे कान में अजान भी पड़ी गई। ईमान वालों के घर में रब्बुल जलाल ने हमें पैदा किया। मुसलमान पैदा हुए, मुसलमानों के घर में रब्बुल जलाल ने हमारी परवरिश की। एक नेमत तो हमें पैदाइशी तौर पर अल्हम्दुलिल्लाह अता कर दी गई, और दूसरी बात है जो हमने अपनी मेहनत करनी, अपनी कोशिश करनी, वो क्या? आमाल सालिहा। ईमान लाने के बाद, कलमा पढ़ने के बाद आमाल सालिहा करना, ये हमारे जिम्मे। अजीजान गिरामी, ईमान लाना, मोमिन बनना, ये जन्नत की कुंजी है। जन्नत की कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कलमा जन्नत की कुंजी है, जन्नत की चाबी है। लेकिन आप तवज्जो करें कि चाबी वो चाबी ताला खोलती है जिस चाबी के दांत होते हैं। जो बगैर दांतों के होती है वो ताला नहीं खोलती। आप समझ रहे बात को? ये कलमा जो हमने पढ़ा, हम कहते हैं भाई हमने कलमा पढ़ लिया, बस अब जन्नत के ठेकेदार हम हो गए। कलमा तो पढ़ लिया, जन्नत की चाबी तो मिल गई, लेकिन अब इस चाबी के दांत भी होने चाहिए, वो है आमाल सालिहा। कलमा जन्नत की टिकट समझ लें, कलमा जन्नत की टिकट है, लेकिन आप टिकट लेके जेब में रख लें, आप मंजिल पर नहीं पहुंच सकते जब तक आप गाड़ी में न बैठे। आप समझे बात को? भाई कुछ बोलो तो सही। मैं जिंदा इंसानों में बैठा हूं या कब्रिस्तान में बैठा हूं? ज़ुबाने साथ लाए हो या घर छोड़ कर आए हो? मुझे आप जवाब दें कि आप टिकट ले लें, टिकट लेके अपने जेब में रख दें। आप कहते हैं यार मैं तो कराची जा रहा हूं। भाई कराची तो तू जा रहा है, टिकट भी तूने ले ली, लेकिन जब तक गाड़ी में नहीं बैठेगा तू मंजिल पर नहीं पहुंच सकता। दोस्तान गिरामी, ये कलमा जन्नत की टिकट है, लेकिन आमाले सालिहा की गाड़ी में बैठना पड़ेगा। जब तक आमाले सालिहा की गाड़ी में आप नहीं बैठेंगे, आप मंजिल तक नहीं पहुंच सकते। फिर देखें, आपने टिकट ले ली, मसलन आपने मदीना जाना है, नहीं कहा सुभान अल्लाह। आप कहां जाना चाहते हैं? मदीना जाना चाहते हैं। आपने मदीने की टिकट भी ले ली, आप स्टेशन पे आते हैं, स्टेशन पर एक गाड़ी मदीना की खड़ी है और एक गाड़ी दिल्ली की खड़ी है। आप अपनी सोच में, अपने ज़हन से सोचते हैं
کہ یار یہ جو مغرب کی طرف گاڑی جا رہی ہے مدینہ کی طرف یہ تو پرانی نظر آتی ہے، اور جو ادھر جا رہی ہے وہ بڑی نئی گاڑی ہے، اس کی اچھی سیٹیں نظر آتی ہیں، اس کا رنگ روغن اچھا چمک دمک نظر آ رہی ہے، آپ اس میں بیٹھ جاتے ہیں کہ یہ اچھی گاڑی نظر آ رہی ہے، اس کو آپ پرانی گاڑی سمجھتے ہیں، اس کو آپ نئی گاڑی سمجھتے ہیں، آپ اس میں بیٹھ جائیں، ٹکٹ تو ہے آپ کے پاس، لیکن آپ غلط گاڑی میں بیٹھ گئے۔ آپ مجھے بتائیں آپ مدینہ پہنچ سکتے ہیں؟ آپ گاڑی تو دہلی کی میں بیٹھے ہیں اور آپ جانا چاہتے ہیں مدینہ، جس منزل پر جانا ہے اس گاڑی میں بیٹھنا ضروری ہے۔ دوستان گرامی، اب ہم زندگی کے جس چوراہے پہ کھڑے ہیں ایک گاڑی بد اعمال کی ہے جو جہنم کی طرف جا رہی ہے، ایک گاڑی صالح عمل کی ہے جو جنت کی طرف جا رہی ہے۔ صالح اعمال والی گاڑی بظاہر انسانی سوچ میں پرانی گاڑی نظر آتی ہے، یار یہ ملا لوگ تو پرانی باتیں لیے بیٹھتے ہیں، پٹکا باندھو، نماز پڑھو، داڑھی رکھو، یہ تو پرانی تہذیب ہے، پرانی باتیں ہیں، اور ادھر چمک دمک نظر آتی ہے، کیونکہ شیطانی کاموں میں نفس کو لذت ملتی ہے۔ میرے آقا نے فرمایا کہ حفت الجنت بالمکارہ، جنت کو اللہ تعالیٰ نے چھپا لیا ہے، جنت کو رب ذوالجلال نے چھپا دیا ہے۔ کس چیز میں چھپایا ہے؟ لذتوں کے اندر، مشکلات کے اندر، مصائب کے اندر، تکالیف کے اندر جنت کو رب ذوالجلال نے چھپا دیا ہے۔ وحفت النار بالشہوات، اور جہنم کو بھی اللہ تعالیٰ نے ڈھانپ دیا ہے، چھپا دیا ہے، جہنم کو لذتوں کے اندر ڈھانپ دیا ہے۔ مثلا یہ پھول پڑے ہیں، اس پہ آپ چادر ڈال دیں، یہ ڈھک گئے، یہ چھپ گئے، جب تک پردہ نہیں اٹھائیں گے تب تک آپ دیکھ نہیں سکیں گے کہ یہ پھول ہے یا کیا ہے، اس کے اندر لذت ہے یا حرارت ہے یا رطوبت ہے، کیا ہے، وہ تو پتہ تب چلے گا جب پردہ اٹھائیں گے۔ دوستان گرامی، جنت بھی مستور ہے، جنت بھی پردے میں ہے، جہنم بھی پردے میں ہے، اور جنت کو رب ذوالجلال نے مشکلات کے پردے میں چھپا دیا ہے اور جہنم کو لذتوں کے پردے میں چھپا دیا ہے۔ دوستان گرامی، جو جنت والے کام ہیں وہ بظاہر نفس کے لیے مشکل نظر آتے ہیں، نماز پڑھنا مشکل نظر آتا ہے، داڑھی رکھنا مشکل نظر آ رہا ہے، پٹکا باندھنا مشکل نظر آ رہا ہے، رمضان کے روزے رکھنا نظر آ رہا ہے، لیکن میرے آقا نے فرمایا کہ ان مشکلات کے پیچھے، اس مشکلات کے اندر رب ذوالجلال نے جنت کو چھپا دیا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ غوثیہ۔ اور جو جہنم کے کام ہیں ان میں نفس کو لذت ملتی ہے، بے حیائی کے کاموں میں آج دنیا کو دیکھو، بھاگے دوڑے جا رہے ہیں گناہوں کے راہوں میں، اور نیکی کے راستے پہ چند خوش نصیب جاتے ہیں۔ دوستان گرامی، نفس کو بے حیائی کے کاموں میں لذت ملتی ہے، نفس چاہتا ہے شہوات میں، زناکاری میں، بے حیائی میں، بد نظری میں نفس کو لذت ملتی ہے، لیکن میرے آقا نے فرمایا کہ جن کو تم لذت سمجھ رہے ہو ان کے نیچے جہنم چھپی ہوئی ہے، اور جن کو تم مشکل سمجھتے ہو ان کے نیچے جنت چھپی ہوئی ہے۔ دوستان گرامی، ایمان لانے کے بعد، کلمہ پڑھنے کے بعد اب ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم صالح اعمال بجا لائیں، ہم اپنے رب کی فرما برداری کریں، اپنے محبوب مدینے والے آقا کے در کی غلامی اختیار کریں، حضور کے سنتوں پر عمل کریں، میرے آقا کا حکم ملتا جائے عمل کرتے جائیں، سرکار کی غلامی کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیں، میرے آقا کی غلامی میں اپنی زندگی کی سہانی راتیں، سہانے دن، ہماری زندگی کے جو لمحات رب ذوالجلال نے ہمیں عطا کیے ہیں ان لمحات کو مدینے والے آقا کی در کی غلامی میں پورا کریں۔ یہ کام ہم نے کرنا ہے۔ ایمان لائے، اعمال صالحہ کیے،
اب रब दुल जलाल फरमाते हैं कि मेरे बंदो, मैं तुझसे वादा करता हूं, मैं तुमसे अहद इकरार करता हूं कि तुम्हारे खताओं को माफ कर दूंगा, तुम्हारे गुनाहों को बख्श दूंगा और तुम्हें बड़ी इनाम अता करूंगा। अजरन अजीमा मिनहुम मग़फ़िरतन व अजरन अजीमा। तवज्जो फरमाए कोटली के लोगों, रब दुल जलाल ने फरमाया कि अजरन अजीमा, बड़ी अजर तुम्हें दूंगा। हम अपने रब से पूछते हैं कि मेरे मौला, वो जो अजर अजीम का तू वादा आखिरत का कर रहा है वो दुनिया में ही दे देता, वो बड़े अजर तू दुनिया में दे देता। तवज्जो से सुनने और समझने की बात है। दोस्तान गिरामी, आमाल सालिहा पर ईमान लाने, आमाल सालिहा पर जो अजर का वादा आखिरत में किया गया, उसकी वजह क्या है? दुनिया में दे देता कि जो नमाज पढ़ते हैं, जो रोजा रखते हैं, जो हाजी हैं, जो गाजी हैं, जो जाकिर हैं, जो आशिकाने मुस्तफा हैं, उनको बड़ी बड़ी कोठियां मिल जाती, बंगले मिल जाते। उधर नमाज पढ़ता, उधर उसको 20,000 का चेक मुस्लिम कमर्शियल बैंक का मिल जाता। उधर नमाज पढ़ के निकलता, उधर उसके घर में अनाज की बोरियां आ जाती। अल्लाह ताला करने पे कादिर है या नहीं है? अगर ऐसे करता कि दुनिया में ही अजर देता तो फिर इम्तिहान कैसे होता, फिर आजमाइश कैसे होती? रब्बे दुल जलाल तो हमारी आजमाइश कर रहा है, हमसे इम्तिहान लेता है। अल्लज़ी खलकल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। मैंने तुम्हारी जिंदगी, तुम्हारी मौत इसलिए पैदा की है कि मैं तुम्हें आजमा रहा हूं, तुम्हें परख रहा हूं, तुम्हारा इम्तिहान ले रहा हूं कि कौन है खुश नसीब जो साले अमल करने वाले। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। तवज्जो से सुनिए कि रब्बे दुल जलाल ने फरमाया कि आमाल सालिहा का अजर तुम्हें आखिरत में दूंगा। क्यों? अजरन अजीमा फरमाया, बड़े अजर। दोस्तान गिरामी, वो इतने बड़े अजर हैं, इतने बड़े इनाम हैं कि जो इस दुनिया में समा नहीं सकते। आप समझे बात को? मसलन मैं कहता हूं कि भाई शाह साहब आप नमाज पढ़ें, मैं आपको 20 एकड़ जमीन देता हूं। जो मेरी जमीन है फुला जिले में, फुला तालके में, मसलन मातली में मेरी जमीन है, मैं 20 एकड़ वहां तुझे देता हूं। अब कोई कहने लगे कि सही तू अगर वादा करता है तो यहीं कोटड़ी में दे दे, तो मैं कहूंगा कि भाई ये शाह साहब तो स्टेज पे बैठा है, अब 20 एकड़ जमीन इस छोटे से स्टेज पर समा नहीं सकती। 20 एकड़ जमीन ये स्टेज है, जो खुद स्टेज 20 फुट होगी, 25 फुट की होगी या 30 बाय 30 फुट की होगी। अब 20 एकड़ जमीन जो मैं इसको वादा कर रहा हूं, वो 20 एकड़ इस स्टेज पर समा सकती नहीं। इसलिए मैं वादा करता हूं कि तू नमाज पढ़, मैं तुझे 20 एकड़ उस जगह दूंगा जो बड़ी कुशादी जगह है। इसलिए रब्बे दुल जलाल ने फरमाया कि ए ईमान वालों, ए साले अमल करने वालों, मैंने तुम्हारे लिए अजरन अजीमा तैयार किए हैं। वो इतने बड़े अजर हैं कि इस दुनिया में समा नहीं सकते। इसलिए मैं वादा करता हूं कि जन्नत में दूंगा। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए तहकीक, नाराए गौसिया। देखिए ना, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मेरे छोटे से अदना उम्मती को हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम जैसी बादशाही दी जाएगी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम रूई जमीन के बादशाह थे। अब देखें कि एक अदना उम्मती को पूरी दुनिया की हुक्मरानी दे दी जाएगी। अब इतने बड़े मोमिन, इतने बड़े हजारों लाखों अरबों खरबों मेरे आका के गुलाम,
تو ان کے لیے جنت بھی اتنی رب ذوالجلال نے بڑی بنا دی ہے کہ ایک مثال دی میرے آقا نے، سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی کہ دنیا آخرت جنت، دنیا اور جنت ان دونوں کا اگر آپ موازنہ کریں تو جنت کتنی بڑی ہے، کتنی لمبی ہے، کتنی وسیع اور عریض ہے کہ جس طرح اس دنیا پر یہ انگلی کا انگلی کی انگوٹھی اتار کر آپ زمین پہ رکھیں تو وہ زمین کی کتنی جگہ کور کرے گی؟ زمین کتنی بڑی کشادی ہے، زمین کتنی بڑی کشادی ہے۔ آپ انگشتری اپنی انگوٹھی اتار کر زمین پہ رکھیں تو کتنی جگہ کور کرے گی؟ بہت چھوٹی تھوڑی جگہ کور کرے گی۔ تو میرے آقا نے فرمایا کہ ساتوں زمینیں، ساتوں آسمان اگر اٹھا کر جنت میں رکھو تو اتنی جگہ بھی نہیں کور کرے گی جتنی یہ انگلی کی انگوٹھی جتنی جگہ زمین میں کور کرتی ہے، اتنی بھی جنت کے زمین کور نہیں کرے گی۔ جنت اتنی کشادہ، بہشت اتنی وسیع ہے کہ ارضها السماوات والارض، وہ جنت اتنی کشادی ہے کہ ساتوں زمینوں سے، ساتوں آسمانوں سے رب ذوالجلال نے جنت کو وسیع اور کشادہ کر دیا ہے۔ رب کائنات نے فرمایا کہ تمہیں اجرن عظیمہ دوں گا، اس لیے وعدہ آخرت کا کیا کہ اتنے بڑے لمبے انعام ہوں گے کہ اس دنیا میں سما نہیں سکتے۔ جنت کا وعدہ کرتا ہوں تم سے۔ پھر کمیت کے اعتبار سے اور کیفیت کے اعتبار سے یہ دنیا متحمل نہیں ہو سکتی کہ وہ نعمتیں اپنے اندر سما سکے۔ مثلا ایک میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ ایئر کنڈیشن آپ چلاتے ہیں، کمرہ بڑا ٹھنڈا ہو جاتا ہے، بڑی ٹھنڈی ہوا لگتی ہے، جسم کو راحت پہنچتی ہے، لیکن اس کمرے کو آپ بند کرتے ہیں، جتنا کمرہ بند ہوگا اتنا ایئر کنڈیشن زیادہ ٹھنڈ دے گا۔ ایسے ہوتا ہے نا؟ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ لیکن اگر آپ اس کھلے میدان میں ایئر کنڈیشن لگا دیں، ٹھنڈک ہوگی؟ جی نہیں ہوگی نا۔ تو یہ ایک مثال ہے کہ کیفیت کے اعتبار سے جو جنت کی نعمتیں ہیں وہ یہ دنیا سما نہیں سکتی، کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ مومن بندے کی حور، جنت والی دلہن اس کی جب ہنسے گی تو اس کے دانت ظاہر ہوں گے تو پورا جنت یوں چمک جائے گا کہ جس طرح سورج چمکتا ہے تو جہان روشن ہو جاتا ہے۔ جنت کی حور کا کنگن، ہاتھ کا کنگن ظاہر ہو جائے تو جنت چمک جائے گی۔ وہ جنت کی ایسی نعمتیں ہیں جو اس دنیا، یہ دنیا متحمل نہیں ہو سکتی۔ ایسی چیزیں ہیں کہ دنیا کی آنکھیں ان کو دیکھ نہیں سکتی، دنیا کے کان ان کی سماعت نہیں کر سکتے۔ وہ ایسی تو مستور نعمتیں ہیں، اس لیے رب ذوالجلال نے وعدہ فرمایا کہ تم سے وعدہ کرتا ہوں جنت کا ایسے انعام دوں گا کہ جو نہ تمہاری آنکھوں نے دیکھے ہوں گے، نہ تمہارے کانوں نے سنے ہوں گے، نہ تمہاری دل میں کبھی ایسا خیال آیا ہوگا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس دنیا میں اگر مومنوں کو نعمتیں مل بھی جائیں لیکن یہ دنیا فانی ہے، یہ جہان، بولو، یہ دنیا فانی ہے، یہ جہان فانی ہے، یہاں کی نعمتیں فانی ہے۔ آج آپ دیکھیں آدمی بڑے بنگلے بناتے ہیں، بڑی جگہ کا جائیداد بناتے ہیں، لیکن ایک دن ایسا آتا ہے کہ نہ وہ جگہ رہتی ہے نہ جگہ والا رہتا ہے۔ نظر کر ماڑیاں خالی، کہاں وہ ماڑیوں والے، نظر کر ماڑیاں خالی، کہاں وہ ماڑیوں والے، سبھی نے جھوٹا پسارا ہے، دغا بازی کا بہانہ ہے، دل غافل
نہ ہو ایک دم یہ دنیا چھوڑ جانا ہے، بغیچے چھوڑ کر خالی زمین اندر سمانا ہے، تیرا نازک بدن بھائی جو لیٹے سیج پھولوں پر یہ ہوگا ایک دن مردار جو کرموں نے کھانا ہے۔ یہ دنیا فانی، اس دنیا کی نعمتیں فانی، اس دنیا کی ہر چیز کو زوال آنے والا ہے، فنائیت آنے والی ہے۔ دوستان گرامی، اس دنیا کی کوئی بھی چیز ہمیشہ رہنے والی نہیں، لیکن مومنوں کے لیے، ایمان والوں کے لیے، اعمال صالحہ کرنے والوں کے لیے رب ذوالجلال نے ایسی نعمتیں پیدا کی ہیں جو ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی ہیں، تو اس کے لیے جگہ بھی ایسی منتخب کی جو جگہ ہمیشہ رہنے والی، وہ جگہ ہے جنت، وہ جنت جس کو زوال نہیں، وہ جنت جس کو فنا نہیں۔ اس لیے میرے رب نے فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات، میرا وعدہ ہے، رب ذوالجلال فرماتے ہیں کہ اللہ کا وعدہ ہے ان لوگوں سے جو ایمان لاتے ہیں پھر اعمال صالحہ کرتے ہیں، ان سے وعدہ ہے ان کے گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا، ان کو بڑے اجر اور بڑے انعام جنت کے عطا کیے جائیں گے۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا محبت سے ذوق سے مل کر پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ۔ دوستانی گرامی، وہ رب ذوالجلال کا سچا وعدہ ہے اعمال صالحہ کرنے والوں کے لیے۔ اور اعمال صالحہ کیا ہوتے ہیں؟ اعمال صالحہ کی اگر ڈیفینیشن کی جائے، اس کی تشریح اور تعبیر کی جائے تو اعمال صالحہ کی تشریح یہ ہے کہ مدینے والے آقا کی در کی غلامی یہ اعمال صالحہ ہے۔ اگر سونا ہے تو اس طرح سو جس طرح مدینے والے نے سو کر دکھایا، اگر کھانا ہے تو اس طرح کھا جس طرح مدینے والے آقا نے کھا کر دکھایا، چلنا ہے تو اس طرح چلو جس طرح میرے آقا نے چلنا سکھایا، زندگی گزارنی ہے تو اس طرح زندگی گزارو جس طرح میرے آقا نے زندگی گزارنے کا ڈھب سکھایا ہے۔ جس کو میرے آقا کے در کی غلامی نصیب ہو گئی وہ رب ذوالجلال کے وعدے کا حقدار بن گیا۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا دوستان گرامی، آپ کسی چیز کو اپنے طور پر کتنا بھی اچھا سمجھیں، کتنا بھی اچھا سمجھیں، لیکن اچھائی کا معیار وہ ہے جو میرے آقا کی سنت کے مطابق ہو۔ آپ کہتے ہیں یہ چیز اچھی ہے، لیکن اگر مدینے والے آقا نے اس کو اچھا کہا تو بے شک وہ اچھی ہے۔ آپ کا ذہن، آپ کا عقل اس بات کو کتنا بھی اچھا سمجھتا ہے، لیکن مدینے والے آقا نے جس چیز کو ناپسند کیا وہ رب ذوالجلال کے پاس اچھی نہیں۔ مثلا آپ فجر کی نماز فرض کتنی رکعتیں پڑھتے ہیں؟ جی پڑھتے بھی ہیں یا نہیں پڑھتے؟ کتنی فرض کی 2 رکعتیں ہیں۔ اگر آپ تیسری بھی ملا لیں
بھئی مغرب کی کتنی فرض پڑھتے ہیں؟ 3 پڑھتے ہیں نا، تو فجر میں بھی آپ تیسری رکعت ملا لیں، نماز ہوگی، قبول ہوگی۔ کیوں؟ آپ گناہ کر رہے ہیں کیا؟ آپ نے 1 رکعت بڑھا دی ہے نا، اس میں آپ فاتحہ پڑھیں گے، اس میں آپ قرآن کی سورت پڑھیں گے، اس میں آپ قرآن کی آیات پڑھیں گے، اس میں آپ قیام کریں گے، اس میں آپ رکوع کریں گے، اس میں آپ 2 سجدے کریں گے، اس میں آپ اتحیات پڑھیں گے، آپ تو اس میں اچھائی کے کام کر رہے ہیں۔ لیکن اچھائی وہ ہے جو میرے آقا نے کر کے دکھائی ہے۔ آپ اس کو اپنے طور پہ کتنا بھی اچھا مانیں، لیکن وہ اچھائی نہیں ہو سکتی۔ اچھائی تو وہ ہے جو میرے مدینے والے آقا نے کر کے دکھائی ہے۔ لباس وہ بہتر ہے، خوراک وہ بہتر ہے، پوشاک وہ بہتر ہے جو میرے آقا کی سنت کے مطابق ہے۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سبحان اللہ۔ میرے آقا نے فرمایا کل امتی یدخلون الجنہ، میری سب امت جنت میں داخل ہوگی، الا من ابا، سوائے اس بندے کے جو سرکشی کرنے والا ہے، سوائے اس آدمی کے جو بے فرمانی کرنے والا ہے، سوائے اسے جو انکار کرنے والا ہے، اس بندے کے علاوہ میری ساری امت جنت میں جائے گی۔ پوچھنے والوں نے پوچھا قیل ومن ابا یا رسول اللہ، میرے آقا وہ سرکش کون ہے، وہ انکاری کون ہے؟ میرے آقا نے فرمایا من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، جس نے میری فرما برداری کی وہ جنت میں داخل ہونے والا ہے، جس نے میری فرما برداری کو چھوڑ دیا، جس نے میری سنت سے منہ موڑ لیا، وہ سرکش ہے، وہ انکاری ہے، وہ جنت میں قدم رکھ نہیں سکتا۔ ارے جنت تو اس کے لیے ہے جو مدینے والے آقا کے در کا غلام ہے۔ ان اللہ خلق الجنت لمن اطاعہ وان کان عبدا حبشیا، رب ذوالجلال نے جنت ان لوگوں کے لیے پیدا کی ہے جو مدینے والے آقا کے در کے غلام ہیں، پھر چاہے وہ حبشی ہو، پھر چاہے ان کی صورت اچھی نہیں، ان کی شبیہ اچھی نہیں، ان کی ذات عالی نہیں، لیکن مدینے والے آقا کے در کے غلام ہیں تو وہ جنت کے حقدار ہیں۔ وَإِنَّ اللَّهَ خَلَقَ النَّارَ لِمَنْ عَصَاهُ، رب ذوالجلال نے جہنم ان لوگوں کے لیے پیدا کی ہے جو میرے آقا کے در کی بے فرمانی کرنے والے ہیں، حضور کی سنت کو چھوڑنے والے ہیں، جہنم ان کے لیے پیدا کی گئی۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ اب لوگوں نے اپنے لیے کئی راستے بنا لیے ہیں، کوئی یورپ کی تقلید کر رہا ہے، انگریزوں کی تقلید کر رہا ہے، کوئی ہندوؤں کی صورت اور سیرت اپنا رہا ہے، کوئی عیسائیوں کے طور اور طریقے اپنا رہا ہے۔ دوستان گرامی توجہ فرمائیں، سارے طریقے باطل ہیں، سارے طریقوں میں ذلت اور رسوائی ہے۔ اگر عزت کا رستہ ہے تو مدینے والے آقا کے در کا رستہ ہے۔
कामयाबी चाहते हो, कोटरी वालों, अगर दुनिया आखिरत की इज्जत चाहते हो, रब को राजी करना चाहते हो, अपने मालिक को मनाना चाहते हो, तो महबूब अरबी के दर के गुलाम बन जाओ। गुलामी भी ऐसी कि महबूब का हुक्म मिल जाए, जान चली जाए तो जाने दो, लेकिन आका का दर छोड़ना नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे आका के दर के गुलामों को जरा देखिए, जरा मदीना मुनव्वरा का तसव्वुर कीजिए, जरा मक्का मुकर्रमा का तसव्वुर कीजिए। मेरे आका के दर के गुलाम जिन्होंने कलमा पढ़ा, मेरे आका के सुन्नत पे चलने वाले बने, उन पर मक्के वालों ने क्या क्या जुल्म ढाए थे, कितनी बड़ी आजमाइशें उन पर आई थी, लेकिन वो इश्क के मत वाले थे। वो कहते थे जान चली जाए लेकिन दामन मुस्तफा नहीं छोड़ेंगे। सिर यार दा नजराना ले यार दे कोलाए, सिर यार दा नजराना ले यार दे कोलाए। महबूब दी मर्जी गले लावे या ठुकरावे, जन्नत दी नहीं ख्वाहिश ए मेरे खुदा मैनू महबूब दे कदमां ते मेरी जान निकल जावे। महबूब दे कदमां ते मेरी जान निकल जावे। यह जन्नत सरकार के दर्जी गुलामी नसीब थी वही, हबीबन के दर्जी बान पाई आई, महबूब के दर्जी गुलामी फरमा बरदारी नसीब थी वही, बिन जहान की कामयाबी नसीब थी वही। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दोस्तान गिरामी, मुझे सोने सरदार मदीने वाले ताजदार जे दर रखे जे दामन महबूब जी के जल्योआ, उन्हें जिला हिते बहवा तो हुते भी बहवा। जो सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह, पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि। हजरत सैयदना अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सैयदना अबू सलमा जब कलमा पढ़ते हैं मुसलमान होते हैं, और उनकी बीवी सैयदा उम्मे सलमा वो भी मुसलमान होती हैं, तो मक्के वालों ने उन पर तरह तरह के जुल्म ढाए, उनको अज़ियतें दी, उनको इस्लाम से रोका, हुजूर के गुलामी से रोका। लेकिन ये जोड़ा, ये मियां और बीवी कहने लगे ये जान तो एक है, ये एक जान है, लेकिन लाखों जाने हो मदीने वाले पर कुर्बान कर देंगे। सुभान अल्लाह। जब मेरे आका ने मक्का मुकर्रमा से हिजरत फरमाई, मदीना मुनव्वरा चले, तो वो मक्के वाले लोग अपना शहर मक्का, अपना आबाई वतन छोड़ के वो भी मुसाफिर बने, वो भी मदीना मुनव्वरा चलने लगे। दोस्तों गिरामी, आप जो कोटरी के रहवासी हैं तो आपको अपना शहर प्यारा लगता है, अपना घर प्यारा लगता है, अपना वतन
पसंद आता है, वतन छोड़ना दुश्वार नजर आता है, लेकिन वतन भी मक्के जैसा वतन हो, बैतुल्लाह की सरजमीन हो, हजरे अस्वद को चूमना हो, सफा मरवा जैसे अल्लाह की निशानियां हो, जमजम जैसा मीठा पानी हो। लेकिन जब मेरे आका मक्का से हिजरत फरमा गए तो सहाबा किराम भी कशा कशा मक्का को छोड़कर मदीना मुनव्वरा चलने लगे। दिखा दे या इलाही वो मदीना कैसी बस्ती है, दिखा दे या इलाही वो मदीना कैसी बस्ती है, जहां दिन रात मौला तेरी रहमत बरसती है। हजरत अबू सलमा अपनी बीवी को लेकर आबाई गोट, आबाई शहर, आबाई घर छोड़ के मुसाफिर बन के मदीना मुनव्वरा चल पड़ा। लोग पूछते हैं अबू सलमा ये क्या हो गया, तुझे मोहम्मद ने जादू कर दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए अबू सलमा तुझे क्या हो गया, आबाई वतन छोड़ के कहां जा रहे हो? कहने लगे कि मुझे छोड़ो, अपने दिल पर मदीने वाले का दीदार जाके करूं। मौला मदीनो दिखार पोए भली मार लहने हो जा गाय खड़ने जा। मौला मदीनो दिखार पोए भली मार लहने हो जा गाय खड़ने जा। पानी अरब शरीफ जो ओ परे मरे असा खेत पियार पोए भली मार लहने हो जा गाय खड़ने जा। यार हिन के मोबाइल सां अहिड़ी का दिल आहे, मां तहां सां अॾु थो ॻाल्हायां, तोखे मोबाइल सां प्यार आहे। चओ सल्लल्लाहु अलैहि चो सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह। मेरी प्यारा सैयदा अबू सलमा अपनी बीवी सैयदा उम्मे सलमा को लेकर मक्का शहर छोड़ के मदीना मुनव्वरा जा रहे। उसके रिश्तेदार आए, रोकने लगे, अबू सलमा तुझे क्या हो गया, क्यों अबाई वतन छोड़ के जा रहा है? उसने कहा कि मुझे अब ये घर पसंद नहीं आता, अब ये शहर पसंद नहीं आता, कि दिल कहता है आज जाकर अपने मदीने वाले महबूब का जलवा देखूं। सुभान अल्लाह। दोस्तों गिरामी, हजरत अबू सलमा से रिश्तेदार लड़ पड़ते हैं, झगड़ पड़ते हैं, हत्ता के बीवी उम्मे सलमा को वापस ले जाते हैं। कहते हैं तू जाता है तो चला जा, हम तेरी बीवी को नहीं छोड़ेंगे। उस बीवी के माँ बाप अपनी बीवी को लेकर अपने घर आते हैं। हजरत अबू सलमा को हिजरत करके चले गए। हजरत सैयदा उम्मे सलमा फरमाती हैं मुझे अपने माँ बाप का घर यूं नजर आने लगा जैसे किसी जेल में बंद हो गई। रोटी पसंद नहीं आती, खाना पसंद नहीं आता, दिन रात रोती हूं कि मौला कब मदीना दिखाएगा। कि मोहब्बत का रंग अजीब होता है। मोहब्बत वालों का
ڈھنگ عجیب ہوتا ہے، رنگ عجیب ہوتا ہے، ان کا مزاج عجیب ہوتا ہے، محبت والوں کا چلنا عجیب ہوتا ہے، محبت والوں کی زندگی عجیب ہوتی ہے۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سبحان اللہ۔ حضرت سیدہ ام سلمہ فرماتی ہیں کہ میں اپنے ابا جان کے گھر میں ہوں، لیکن میں رات دن رو رہی ہوں، کھانا پسند نہیں آتا، نیند آرام میری اڑ چکی تھی، دن رات رو رہی تھی۔ سہیلیاں کٹھے ہوتی ہیں، مکے کی عورتیں جمع ہوتی ہیں، سمجھانے لگتی ہیں کہ ام سلمہ تجھے کیا ہو گیا، تو کیوں رو رہی ہے، تجھے کیا جادو لگ گیا ہے۔ سیدہ ام سلمہ رو کے کہتی ہیں کہ اے میری سہیلیوں، تم نے مدینے والے کا جلوہ دیکھا نہیں، میری دل سے پوچھو کہ میرا دل بے قرار ہے، میرا دل تڑپ رہا ہے، میرا جل رہا ہے سینہ، میرا دل تڑپ رہا ہے، میرا جل رہا ہے سینہ، یہ دوا وہاں ملے گی، مجھے لے چلو مدینہ، میرا دل تڑپ رہا ہے، میرا جل رہا ہے سینہ، میرا دل تڑپ رہا ہے، میرا جل رہا ہے سینہ۔ سبحان اللہ۔ حضرت سیدہ ام سلمہ اپنی سہیلیوں کو کہتی ہیں کہ تم نے میرا محبوب دیکھا نہیں، کہ جب میرے محبوب کو تم ایک بار محبت سے دیکھ لو تو تم بھی میری طرح رونے لگو، تم بھی یوں کہو کہ کب مدینے والے کا دیدار ہوگا۔ سیدہ فرماتی ہیں کہ میرے لیے تو خوشی کا دن وہ ہوگا، میرے لیے تو عید کا دن وہ ہوگا جب مدینے والے آقا کی دید ہوگی، ملاقات حبیب سادی عید ہو گئی۔ آپ تھک گئے ہیں، ذرا مل کے پڑھیں، ملاقات حبیب سادی، ذرا زور سے، ملاقات حبیب ساڈا حج اکبری تیری دید ہو گئی، ساڈا حج اکبری تیری صورت جو تکی تے محبت ہو گئی پکی، جنت واسطے پکی یہ رسید ہو گئی، جنت واسطے پکی یہ رسید ہو گئی، ملاقات حبیب سادی، ملاقات حبیب سادی، تیرا اچا ہے ناواں تے نہ کوئی پرچھاواں، تیریاں تک کے اداواں میں مرید ہو گئی، تیریاں تک کے اداواں میں مرید ہو گئی، ملاقات حبیب سب سادی۔ سبحان اللہ۔ یہ محبت ہے کہ جب تک اپنے محبوب کا جلوہ نظر نہ آئے عشق والوں کی دلیں بے قرار رہتی ہیں۔ دوستان گرامی، الحمدللہ ہم مسلمان بھی ہیں، کلمہ بھی پڑھنے والے ہیں، مسلمانوں کے گھر بھی پیدا ہوئے، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنی دلوں کو ہم مدینہ بنا لیں، اپنی دلوں کو مدینے والے کی محبت کا مسکن بنا لیں، کہ ہمارے دل
ہمارے دل تڑپے تو مدینہ منورہ کے نام سے تڑپے، ہمارے دل مچلے تو مدینے والے آقا کی محبت میں مچلے۔ دوستان گرامی، دن رات اگر دل میں طلب ہو تو دیدار مصطفیٰ کی طلب لگی ہوئی ہو۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ محبت سے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا سبحان اللہ۔ حبیب میں اللہ۔ ایک اپنا ذاتی واقعہ تمہیں بتاتا ہوں۔ کچھ سال پہلے کی بات ہے، رمضان المبارک میں مدینہ منورہ کی حاضری نصیب ہوئی۔ رب ذوالجلال ہم سب کو مدینہ دکھائے اور رمضان میں مدینہ دکھائے۔ سبحان اللہ، رمضان کا تو رنگ ہی نرالا ہوتا ہے۔ اگر آپ ایک روزہ مدینہ منورہ میں افطار کر لیں، خدا کی قسم پوری زندگی نہیں بھولو گے۔ جب شام ہوتی ہے، روزے دار لاکھوں غلام جب میرے آقا کے در پہ بیٹھے ہوتے ہیں، جب روزہ کی افطاری کا وقت قریب ہوتا ہے، وہ منظر دیکھنے کے قابل ہوتا ہے۔ خدا کی قسم وہاں پر تو ہزاروں غوث، قطب، کلندر، اوتاد، ابدال، اللہ کے کامل ولی بیٹھے ہوتے ہیں اور ان کی دیدیں گنبد خضرا کی طرف لگی ہوتی ہے۔ جب جوں افطاری کا ٹائم قریب ہوتا ہے، وہ ہاتھ یوں اٹھاتے ہیں اور گنبد خضرا کو دیکھتے ہیں، آنکھوں میں سے آنسو بہاتے ہیں۔ یوں لگتا ہے کہ جیسے سرور عالم گنبد خضرا سے رخ انور دکھا رہے ہیں، عاشقوں کو اپنا جلوہ دکھا رہے ہیں۔ یا رسول اللہ دم دستگیر یا علی۔ بھینی بھینی ہے مدینے کی فضا، بھینی بھینی ہے مدینے کی فضا، لمحہ لمحہ بارش انوار ہے، سارا عالم طالب دیدار ہے، مرحبا کیا روزے سرکار ہے، سارا عالم طالب دیدار ہے، سارا عالم مرحبا کیا روزے سرکار ہے، المدد پیارے نبی، پیارے نبی، جو پکارے اس کا بیڑا پار ہے، سارا عالم طالب دیدار ہے، مرحبا کیا روزے سرکار ہے، سارا عالم۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا تو منظر ہے مدینہ منورہ کا۔ اور جو عید والا دن ہوتا ہے وہ بھی عجیب ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، جب لاکھوں غلام آتے ہیں اپنے نبی سے عید ملتے ہیں، پھر دیکھو کہ کس طرح عیدی دی جاتی ہے۔ سبحان اللہ، رب ذوالجلال ہم سب کو مدینہ دکھائے اور رمضان کی عید وہاں عطا فرمائے۔ سبحان اللہ۔ میں حرم میں مسجد نبوی میں ایک جگہ بیٹھا ہوا تھا، ایک مستانہ میرے قریب بیٹھا تھا، وہ گنگنا رہا تھا بڑی محبت سے، دھیمے دھیمے آواز میں۔ خدا جانے اس کے آواز میں کیا کشش تھی، کیا درد و سوز تھا کہ وہ بھی رو رہا تھا اور اس کے گنگنانے کی آواز
जो भी सुनता गया वो इसके साथ बैठता गया। एक महफिल नात बन गई। और खुदा की कसम वो मंजर में आज तक नहीं भूल सकता कि गुंबद खदरा का जलवा सामने था और वो आशिक रो भी रहा था, नात भी पढ़ रहा था और पूरी जमात पे वजदानी कैफ तारी था। मैं देख रहा था कि कुछ उर्दू वाले थे, कुछ अरबी भी थे जो उर्दू समझ भी नहीं सकते थे, लेकिन वो भी रो रहे थे कि मोहब्बत की बात ही ऐसी होती है। वो क्या कह रहा था? कौनैन दिवाली दा दरबार बड़ा सोहना, कौनैन दिवाली दा दरबार बड़ा सोहना, सो रब दी मदीने वाले दा घर बार बड़ा सोना। उंज मस्जिद नबवी दी हर चीज निराली जेड़ा रोजे दे वल जेड़ा रोजे दे नाल मिलिया ओ मीनार बड़ा सोना, जेड़ा रोजे दे नाल मिलिया बड़ा सोना, कौनैन दिवाली दा बड़ा सोना। सिद्दीक उमर उस्मान हैदर तुम्हें सदके जावां, मेरे सोने नबीदार एक यार बड़ा सोना। सुभान अल्लाह। मेरे आका ने फरमाया कि जिसने मेरी मस्जिद नबवी में आकर एक जुमा अदा किया, दूसरी मस्जिदों में 1000 जुमा अदा करे, मेरी मस्जिद का एक जुम्मा ज्यादा फजीलतों वाला। दूसरी जगह तुम 1000 रमजान गुजार दो, मदीना मुनव्वरा में 1 रमजान गुजारो, फिर भी इसका शान ज्यादा है, फिर भी इसका अजर आला है, फिर भी इसका अजर ज्यादा है। अल्लाह अल्लाह, कितने बड़े वो खुश नसीब हैं जिनको मेरे आका के दर की हाजिरी नसीब होती है। और ये बात है मोहब्बत की। दोस्तान गिरामी, अगर मोहब्बत है मदीना पहुंच न सका, लेकिन मोहब्बत वाला यहां रोता है, यहां इल्तिजा करता है, तो मदीने वाले आका उसको यहां भी दीदार कराते। लेकिन वो तलब सादिक हो, वो रोने वाली आंख हो, वो तड़पने वाला दिल हो, फिर देखो किस तरह मेरे आका करम करते हैं, मेरे आका के दर की गुलामी हो। दोस्तों गिरामी, ये जिंदगी मुस्तार है, ये जिंदगी उधारी मिली है। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों मौत आने वाली है। इस दुनिया को छोड़ना है, कुछ कर लो कोटरी वालों, रब को मना लो, मेरे आका की गुलामी अख्तियार कर लो। और सुनो कि मेरे महबूब को राजी करने का वक्त बहुत करीब आ रहा है, वो मुतबर्रिक वक्त है रमजान मुबारक। नहीं पढ़ा सुभान अल्लाह? खुश होते हो या नहीं? रमजान आने में खुश हो या नहीं? सुभान अल्लाह। रमजान की आमद पर कौन खुश होता है? अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह। मेरे आका ने फरमाया कि जो रमजान के आने पर खुश हो और रमजान के अलविदा पर, जुदाई पर गमगीन और अफसुर्दा होता है, अल्लाह ताला उसकी सारी जिंदगी के गुनाह माफ कर देता है। मेरे आका ने फरमाया कि सुनो, इदा
दखल रमजान फुतिहत अबवाबुल जन्नह व खुल्लिकत अबवाबुन नार। जब रमजान दाखिल होता है, रमजान का चांद नजर आता है तो रहमत के दरवाजे खुल जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। वह सुलसिलत शयातीन, शैतानों को कैद कर दिया जाता है। मेरे आका ने फरमाया फुतिहत अबवाबुर रहमा, जब रमजान का चांद नजर आता है तो रब की रहमत के दरवाजे खुल जाते हैं। मेरे आका ने फरमाया कि सुनो ए मेरे गुलामों, तुमको रब्बे दुल जलाल ने रमजान का महीना अता किया, वो ऐसा बरकतों का महीना है, ऐसा बरकतों वाला महीना है जिसका पहला अशरा रहमत है, दूसरा अशरा मग़फ़िरत है और तीसरा अशरा जहन्नम की आग से छुटकारा है। जो रमजान में नवाफिल अदा करे, दूसरे महीनों के फराइज इस नवाफिल के बराबर नहीं हो सकते। मेरे आका ने फरमाया रमजान मुबारक में जो किसी को रोजा रखाए, रोजा खुलवाए, उसको भी रोजा रखने वाले जितना अजर और सवाब मिलता है। किसी ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह, हम में से हर एक के पास इतनी दौलत नहीं कि वो किसी को रोजा रखाए या खोलाए। मेरे आका ने फरमाया कि जो खजूर की गुठली पर या दूध के चुल्लू भर दूध पर किसी को रोजा रखवाता है या रोजा खुलवाता है, उसको भी अल्लाह ताला यही अजर और इनाम अता करता है। दोस्तान गिरामी, रमजान मुबारक में जो औरत अपने शोहर की फरमाबरदारी करती है, नमाजी और रोजेदारों के लिए रोटी पकाती है, उनको रोटी खिलाती है, वो औरत रोज महशर हजरत बीबी मरियम और सैयदा आसिया रज़ी अल्लाह अन्हुमा के साथ जन्नत में होगी। और जो रमजान मुबारक के रोजे रखता है, मन साम रमजान ईमान वहतिसाबन गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़ंबी। मेरे आका ने फरमाया जो ईमानदारी के साथ सवाब की नीयत से रमजान के रोजे रखता है, उसकी पिछली जिंदगी के सब गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। मन काम लैलतुल क़द्र ईमानन वहतिसाबन गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबी। जो लैलतुल क़द्र की रात जागता है, इबादत और बंदगी करता है, रब्बे दुल जलाल उसकी पिछली जिंदगी के सब गुनाहों को माफ कर देता है। और मेरे आका ने फरमाया मन काम रमजान ईमानन व इहतिसाबन गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही। जो ईमानदारी के साथ सवाब की नीयत से रमजान की रातों का क़याम करता है, रातों को जागता है, नवाफिल पढ़ता है, तरावीह नमाज पढ़ता है, तहज्जुद के नवाफिल अदा करता है, सलातुत तस्बीह की नमाज पढ़ता है, मेरे आका ने एक रोजा रमजान का छोड़ दिया, अगर एक रोजा छोड़ा है उसके बदले में बकिया सारी जिंदगी रोजे कज़ाई रखता रहे, लेकिन उस रमजान के रोजे का बदल नहीं बन सकते। रमजान का एक रोजा अल्लाह के पास इतनी इज्जत और शरफ वाला। बाज लोग मजाक करते हैं, रमजान पे मजाक करते हैं, भाई जिसके पास रोटी ना हो, जिसके पास गंदुम ना हो, वो जाके रोजा रखे, हमें तो बहुत कुछ है, हम रोजा क्यों रखें। ये मजाक नहीं है अल्लाह के दीन से, अल्लाह के कुरान से ये मजाक नहीं है। दोस्तान गिरामी, तो ये रमजान का महीना आ रहा है, इस महीने को इबादत के साथ, अल्लाह की बंदगी के साथ मना के दिखाना। दोस्तान गिरामी, रमजानुल मुबारक में अल्लाह के कुरान की कसरत से तिलावत करना कि हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह जब रमजान का चांद नजर आता तो दिन में भी कुरान का खत्म पूरा करते, रात को भी कुरान का खत्म पूरा करते।
اور جب جماعت کو تراویح نماز پڑھاتے تو اس میں بھی ختم مکمل کرتے، یعنی پورے رمضان میں 61 مرتبہ قرآن کی تلاوت کرتے، 61 ختم قرآن کے پورے کرتے، 30 دن کے 30 رات کے، اور ایک وہ جو تراویح میں جماعت کو پڑھاتے۔ دوستان گرامی، تو یہ رمضان تلاوت کا مہینہ ہے، رمضان نوافل کا مہینہ ہے، رمضان اللہ کی بندگی کا مہینہ ہے۔ روز محشر ایک بندہ ایسا آئے گا کہ جس کو جہنم کے زنجیروں کے میں جکڑا ہوگا، فرشتے اس کو گھسیٹتے ہوئے لیتے جائیں گے جہنم کی طرف، وہ پکار رہا ہوگا، اور فریاد کر رہا ہوگا۔ اچانک مدینے والے آقا سامنے آئیں گے، پوچھیں گے اس کو کیوں پکڑ کے جا رہے ہو؟ کہا جائے گا کہ یا رسول اللہ، یہ وہ بندہ ہے جس پر رمضان فریادی ہے، جس نے رمضان کی قدر نہیں پہچانی تھی، جو رمضان کی عبادت اور بندگی نہیں کیا کرتا تھا۔ تو سرور عالم فرمائیں گے کہ جس نے رمضان کی عزت نہیں پہچانی، میں بھی اس سے بیزار ہوں، میں اس کی شفاعت نہیں کروں گا۔ اب بتائیں کہ